मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम टू ये वक्त है मेरा। मैं हूँ आयशा और जी आज आखिरी दिन है हफ्ते का, फ्राइडे का दिन है। इसके बाद हमारी मुलाकात मंडे को होगी, आगे वीकेंड है। और आज के दिन हमने सोचा कि हम एक ऐसी चीज़, एक ऐसे सब्जेक्ट, एक ऐसे इशू के बारे में बात करें जो हमारे इर्द गिर्द एग्जिस्ट करता है। हर कोई उसके बारे में बात ज़रूर करता है, लेकिन उसके बारे में हमारी नॉलेज बहुत वेग है, बहुत कम है, बहुत सारी कन्फ्यूजन है, बहुत सारी गलत चीज़ें हो रही होती हैं उससे कनेक्टेड। नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं जादू के बारे में। जादू एक हकीकत है, हमारे मज़हब में इसका जिक्र है, एग्जिस्ट करता है, लेकिन जादू करने वाले और करवाने वाले दोनों को काफिर करार दिया गया है बाय आवर रिलीजन। और इसकी बुनियाद होती है गंदगी, और इसका जो नतीजा होता है, जो इसकी एंडिंग होती है, बहुत ख़तरनाक होती है। व्यूअर्स, इंसान जो है वो ख्वाहिश का एक पुतला कहा जाता है। ख्वाहिशों का कोई लिमिट नहीं है, जायज़ ख्वाहिशें, नाजायज़ ख्वाहिशें, हर इंसान ख्वाहिश रखता है। लेकिन उन ख्वाहिशों को पूरा करने के चक्कर में लोग ऐसी राहों पर निकल जाते हैं जहाँ पे कोई लिमिट नहीं होती। ऐसे लोगों के चक्रों में पड़ जाते हैं, ऐसे आमिलों के चक्रों में पड़ जाते हैं जिनके इश्तिहारात उन पर बहुत असरअंदाज करते हैं। और सवाल हम आज ये उठाएंगे, सोचना हमने ये है कि बुरा कौन है, कसूरवार हम किसको ठहराएंगे? वो लोग जो जादू करवाते हैं या वो लोग जो करते हैं? वो मासूम बेवकूफ़ लोग जो जिन पे असर हो जाता है वो जादू करवाने जाते हैं आमिलों के पास, या वो आमिल जो इन सारे चक्रों में लोगों को घेरते हैं, उनकी दौलत, उनके माल पे डाका डालते हैं, उनकी इज्जत और उनके वक़ार की एडवांटेज लेते हैं? इन सारी चीज़ों की हम आज बात करेंगे, जानेंगे कि जादू है क्या चीज़, कहाँ से निकलता है, इसका तोड़ कैसे किया जाए, इसका इलाज कैसे किया जाए और इससे बचा कैसे जाए, अपने आप को, अपने ईमान को किस तरह इतना स्ट्रॉन्ग बनाया जाए कि हम इन सारी चीज़ों से बचें, क्योंकि ये एग्जिस्ट करता है। अभी चल के देखते हैं एक प्रेजेंटेशन। वो काम बताएं जो होता ना हो, वो शख्स बताएं जो मानता ना हो, वो अमल बताएं जो कटता ना हो। आमिल बाबा बंगाली के पास जिंदगी भी मौत भी सिर्फ 24 घंटे में गारंटी के साथ। जी हाँ, बस इन 2 सतरी इश्तिहारात का नज़र से गुजरना होता है और हज़ारों अफराद कम अक्ली और लाइल्मी के इस रास्ते पर अपनी मंजिल ढूंढने निकल जाते हैं। किसी को बे औलादी इन आमिलों के पास ले जाती है तो कहीं कारोबार में बंदिश का वहम जादू टोने का बायस बनता है। किसी को दिया जाता है कब्र में मटका दफन करने का मशवरा, तो किसी की परेशानी का इलाज पुतले में सुइयां गाड़ कर बताया जाता है। जादू करने वाला और करवाने वाला दोनों जो है वो मुसलमानों के दायरे से खारिज हो जाते हैं, तो मैं तो नहीं समझती। और दूसरी बात, अब ये कहना कि जाहिल सिर्फ इस पे बिलीव करते हैं, बहुत सारे पढ़े लिखों की भी दौड़ इस साइड पर है। नहीं, ऐसी बात नहीं, सारे लोग ऐसे नहीं हैं, सब लोग एक जैसे नहीं होते। होता है कि कभी कोई परेशानी होती है तो मेरी मॉम भी गई है उनके पास, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा। ये जादू टोना सब बेकार चीज़ें हैं। नमाज रोज़े पे अपना ईमान रखें। ये पीर फकीरों से अगर कुछ होने लगा तो ये सबसे पहले अपना ही, आप जो भी इनके प्रॉब्लम्स हैं, ये बैठते क्यों हैं सब खोल के? जादू उतारने जाते हैं, अपनी तकलीफ़ें दूर करने जाते हैं। जो लोग तावीज़ करते हैं वो अच्छी बात नहीं हमारे पे, वो गुनाह है उनके लिए, ऊपर भी इसको जवाब है अल्लाह के पास। शायद इतना कसूर इन झूठ की दुकान खोलने वालों का नहीं जितना लालच और हसद के शिकार लोगों का है। ये वही लोग हैं जो ना खुद तरक्की करते हैं और ना ही किसी को आगे बढ़ता देख सकते हैं। ये रूहानी इल्म होता है, कुरानी आयात का इल्म होता है, और क्या होता है? पप्पो का बेटा है, कोई किसी का बेटा है, ये सब एक खानदान है। ये तो लोगों की मर्जी है ना, लोगों को हम खुद तो नहीं बुलाते ना। रोटी भी तो कमानी है ना। या वदूदो पढ़ो इतनी दफ़ा। इसका क्या मतलब है या वदूदो का? हाँ जी, मैं तानू क्या कि ताड़ी मेहरबानी जानता। इस्लाम तो कहता है कि जादू हराम है, लेकिन फिर वो कौन सी ऐसी ख्वाहिशात हैं जो इंसान को नेकी से दूर और बदी के करीब कर देती हैं? ये वो सवाल है जो जहालत के ख़त्म होने तक मौजूद रहेगा। नाज़रीन,
आपने प्रेजेंटेशन देखी, कुछ अवाम की राय भी आपने कुछ लोगों की ओपिनियंस देखी कि जी लोग क्या समझते हैं, किस किस किस्म के जो हैं वो सॉल्यूशंस लोग पेश कर रहे होते हैं, किस तरह के पीर और आमिल जो हैं मौजूद हैं हमारी सोसाइटी में, माशरे में, जो इन लोगों की ज़िंदगियों को और ख़राब कर रहे होते हैं अपनी लालच के लिए। हमने बुलाया है आज एक बार फिर डॉक्टर ईसा को, जो एक बहुत फेमस रिलीजियस स्कॉलर हैं, हमारे शो में आते रहते हैं। जब भी हमने अपनी कोई रिलीजियस हवाले से या कोई एक्सपर्ट ओपिनियन लेनी होती है, आप लोगों को एजुकेट करना होता है, हम डॉक्टर ईसा को तकलीफ़ देते हैं। ही इज़ वेरी काइंड इनफ को वो हमेशा आ जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर ईसा, कैसे हैं आप? थैंक यू सो मच डॉक्टर ईसा। ये एक बहुत ही सीरियस इशू है, इसको डिस्कस करने के लिए आप हमारे साथ आज मौजूद हैं, और आपके साथ जो तशरीफ़ रखते हैं वो आई बिलीव एक विक्टिम है जादू के। जी अच्छा, आपका भी इंट्रोडक्शन थोड़ा सा अभी करा दें। आपका नाम? दोस्त मोहम्मद। तो डॉक्टर ईसा ये आपके पास आए थे इलाज के लिए? मुझे कॉल की थी इन्होंने, अच्छा, बहुत पहले। तो फिर जब ये टॉपिक का पता चला तो मैंने कहा कि भाई ये जो तुम्हारे साथ हुआ था थोड़ा बहुत शेयर करो, ताकि लोगों को एक अवेयरनेस जाए। और पढ़ा लिखा नौजवान जब इस तरह के उसमें आ सकता है, तो यहाँ तो लेक ऑफ नॉलेज इतनी ज्यादा है, बाकियों के साथ क्या होता है कुछ आपने दिखाया है, बिल्कुल, और कुछ शायद हम बता सकते हैं, और शायद इनको देख के कुछ लोगों के सिमिलर एक्सपीरियंसेस हुए हों तो वो भी कुछ जान सकेंगे, सीख सकेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हम शुरू करते हैं कि ये जादू जो है, जादू, टोने, बंदिशें, नज़र, ये सारे एक ही कनेक्टेड सब्जेक्ट्स हैं, ये है क्या? इसका प्रूफ क्या है, हकीकत क्या है एक्चुअली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले जिस तरह आपने भी कहा कि जादू एक हकीकत है और जादू एक इल्म है, ठीक है। नेगेटिव जितने भी काम होते हैं, यानी कुरान इसको सहर कहता है, और अगर लोग, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो बिलीव नहीं करते हैं, तो उनके लिए भी आसानी कर दूं कि अगर वो जाएं सूरह बकरा में, कुरान की 2 नंबर सूरह है, उसकी आयत नंबर अगर 102 पढ़ेंगे तो वहाँ जिक्र आता है बाबिल शहर में हारूत और मारूत को उतारा गया, लोग इल्म सीखते थे, ठीक है। तो जादू हक है, मतलब उसको डिनाई नहीं किया जा सकता। अच्छा, उसका प्रूफ है कुरान में, बहुत सारी अहादीस, बहुत सारे। अच्छा, अब लोग ये जो सुइयां चुभोना, दूसरे अमल करना, कब्रिस्तान में बैठना, ये चिल्ले काटना, बेसिकली देखें जो जिन्नात हैं, इन जिन्नात में भी मुख्तलिफ ग्रोह होते हैं। अच्छा, यानी हम जिन कहेंगे या जिन्नी कहेंगे, लेकिन ग्रोह में से एक होता है ग्रोह जो आमिर कहलाता है, जो आम इंसानों के साथ रहते हैं। आमिर, नाज़रीन, आमिल नहीं, आमिर उम्मार की जमा है, ठीक है। और जो बच्चों पर असरअंदाज होते हैं वो अरवाह कहलाते हैं। अच्छा, ठीक है, ये ग्रुप्स हैं जिन्नात में। हाँ, एक वो जिन्नात होते हैं जो लोगों को तंग करते हैं, ठीक है, ये वो अफरियत कहलाते हैं। इस तरह का एक ग्रोह होता है, यानी कि वो लोग होते हैं जिस तरह इंसानों में बुरे लोग होते हैं, अच्छे लोग होते हैं, नॉन मुस्लिम होते हैं, मुस्लिम होते हैं, जिनों की कम्युनिटी भी सेम इसी तरह होती है। अच्छा, आप कह रहे हैं कि जिनों के भी अपने अपने मजहब होते हैं? हाँ, अपने अपने मजहब होते हैं, और इनमें भी अच्छे और बुरे होते हैं। अच्छा, इवन उनके दिल होती हैं, उनकी आंखें होती हैं, उनके कान होते हैं, क्योंकि लोगों को नॉलेज नहीं होती है, क्योंकि दीन से इतनी दूरी है। अगर आप सूरह 7 सूरह आराफ की आयत नंबर 179 जाएं तो आपको वहां डिटेल मिल जाएगी कि इनके कान और दिल, इनकी समझ होती है। अच्छा, अब जो भी आप नेगेटिव अमल करते हैं, नापाकी, हर वो बुरा अमल जिससे अल्लाह ताला ने आपको रोका हो, हर वो निजासत वाला जब काम करते हैं, ये वो सारे काम इसलिए करते हैं कि वो उन जिनों में से जो पसंद करते हैं इन सारी नेगेटिव चीज़ों को, वो उनके साथ दोस्ती करते हैं, फिर वो उनके थ्रू वो सारे अमलियात करते हैं, पूरे करवाते हैं। अच्छा, अच्छा, आई एम रियली सॉरी डॉक्टर साहब, आप आगे बढ़ने से पहले नाज़रीन को, व्यूअर्स को ये बता दें कि आपके कोई सवालात हों, आपके साथ एक्सपीरियंसेस ऐसे हुए हों, कोई किस्सा हो, आप विक्टिम बने हो, हमें फ़ोन करें। 021322708661 से लेके 66 नंबर है। बहुत सारे लोग हैं जो टीवी पे नहीं आना चाहते, डिस्कस नहीं करना चाहते। हम आगे भी शोज़ करते रहेंगे इसी से कनेक्टेड, आप हमें कॉन्टैक्ट करें, हमारे शो में भी ज़रूर आएँ। अगर आपके साथ कोई बहुत बड़ा एक्सपीरियंस हुआ है हमें बताइए, लेकिन अभी कॉल करें अपने सवालात के साथ, SMS करें 8888 पे। जी तो बहुत सारे नजासत वाले अमल ये करते इस वजह से हैं कि ये वो उनको पसंद है जो जिनों में से शयातीन जिन होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब लेकिन एक हकीकत जो है हमारे इंडो पाक में ज़्यादातर
इतने बड़े आमिल नहीं रहे, इतने बड़े पहुंचे हुए लोग नहीं हैं। यहाँ पर अभी जितने इश्तिहारात आपने पहुंचे हुए लोगों से आपका आपकी मतलब मुराद है जो रियल स्कॉलर्स हैं जिन्होंने इतनी नहीं इस नेगेटिव अमल में देखिए हाँ उसी की बात कर रही हूँ, इसमें भी लोग नहीं है, इसमें भी इतने लोग नहीं है, ज्यादातर फेक हैं। आपको वो सुनते हैं, वो पब्लिक से मिलते उनके बाद इतनी नॉलेज होती है कि अगर आप उनसे 15 मिनट बात करें तो थोड़ी देर के बाद आपके बारे में बताना शुरू कर देंगे। ठीक है। और दूसरी चीज ये है कि अगर एक इंसान, एक ईमान वाला ये जानता है कि अच्छा जादू बरहक है, सही है, आपने कहा मैंने कहा, जादू अगर हक है तो इसका इलाज भी तो हक है ना। बिल्कुल। तो बुराई की और खराबी का इलाज जो है वो बुराई से कैसे होगा? अमूमन लोगों में होता है कि मेरे ऊपर सफली किया गया है, काला इल्म किया गया है, ये तो नहीं खत्म हो सकता सवाए काले इल्म के। वो उस चक्कर में उधर भागते हैं, जबकि हमेशा गंदगी को किसी साफ पानी से किया जाता है। ये नेगेटिव इल्म कुरान जिसको बातिल कहता है, और हमेशा जो हक है वो उसको खा जाता है। यानी कि अगर ये कोई भी इलाज करने वाला हो, इसको खत्म करने का जरिया सवाए कुरान के नहीं है। अगर आप कुरान के थ्रू इस जादू को मानते हो तो फिर उसके इलाज को इसके थ्रू मानो। और बहुत सारे लोग, बहुत सारे फ्राडिये, बहुत सारी कुरानी बड़ी बड़ी आयात लिखकर, और आप जाते हैं ऐसे हैं, आपको लगता है कि वो आपसे बात इस तरह करते हैं जैसे वो कुरान के होते हैं, लेकिन जब आप एक दो सिटिंग करते हैं फिर आपको पता चलता है, जब आप लुटना शुरू हो जाते हैं, जैसे कि इनके साथ हुआ है। थोड़ा सा अच्छा, इनसे जाने से पहले बताइए डॉक्टर साहब की वजूहात क्या होती हैं, क्यों लोग जो है इस तरफ निकल जाते हैं? देखिए, एक तो मैंने कहा कि दीन से दूरी, दूसरी चीज ये कि हर आदमी ना हाँ बहुत ज्यादा, मतलब हर आदमी ये चाहता है कि मैं एफर्ट मेहनत किए बगैर कुछ बन जाऊं, कुछ पालूं। ठीक है। अच्छा, कुछ लोगों के साथ जायज चीजें होती हैं, यानी कि बहुत सारे घरों में बेटियां बैठी हुई हैं, शादी नहीं हो रही है, नया बिजनेस शुरू किया था नहीं चला, ठीक है, बहुत सारे और जॉब्स अच्छी नहीं मिलती। तो क्या जरूरी है सबके पीछे जादू या कोई ना कोई? नहीं होता, लेकिन इंसान ये भूल जाता है कि अल्लाह ताला ने आपसे ये नहीं कहा कि मैं मुख्तलिफ चीजों में तुम्हें आजमाऊंगा, तो ये अल्लाह का एग्जाम भी तो है। अच्छा, फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अगर ये आपसे कहा है तो आप उस पर तवक्कुल कर कर, भरोसा कर कर आप उसी से मांगना सीखो। लेकिन क्यों हम कनेक्टेड नहीं है? आप बिलीव करें, हमारी मेजोरिटी सिर्फ अल्लाह का नाम और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम जानती है, लेकिन अहकामात क्या है नहीं जानती। और कुछ ऐसे भी लोग होते हैं, डॉक्टर ईसा सारी बात काट रही हूँ, जो समझते हैं कि जी हम 5 वक्त की नमाज पढ़ रहे हैं, रोजे रख रहे हैं, सब कर रहे हैं, हमारा तो खुदा से कनेक्शन है। ये भी बहुत ऐसे भी मुनाफिक लोग हैं जो मैं आपको ये बताऊं कि दीन जो है, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, लोग समझते हैं 5 वक्त नमाज पढ़ ली, 2.5% ज़कात दे दिया, पैसे हैं तो हज कर लिया, ये दीन का 25% है। 75% दीन लोगों के साथ मामलात हैं, बिल्कुल डीलिंग्स। हाँ, मतलब आप देखें ना, अगर आप एक ईमानदार बिजनेसमैन हैं तो ये आपकी इबादत है। अगर आप एक अच्छे शौहर हैं और आप वो सारी रिक्वायरमेंट बीवी से बच्चों तक पूरी कर रहे हैं, ये भी आप एक इबादत है। सिर्फ ये नहीं, क्योंकि हमारा माइंड सेट है ना, हमें बताया गया है कि हम मुसलमान हैं, हमारे ये 5 जो काम है हमने ये करने हैं। नहीं, आपके देखिए दीन जो है ना, आपका उठना बैठना, जीना, खाना पीना, ये सब दीन है। दीन ने किसी ऐसे पहलू को हिडन नहीं रखा जो आपको गाइड नहीं करता। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरह अगर हम पढ़ते हैं सबा की आयत नंबर 3, अल्लाह ताला कहते हैं कि जर्रा, जमीन और आसमान के बीच में जर्रा नहीं, उससे छोटी भी कोई ऐसी चीज नहीं जो कुरान मुबीन में मौजूद ना हो। तो हम कितने बड़े बदनसीब हैं। जो जादू का इलाज जिसकी हम बात कर रहे हैं वो भी आपको कुरान से ही मिलेगा। ये जो सारे आमिलों के पास जो लोग जा रहे होते हैं, अभी कुछ विजुअल्स चल रहे थे, कुछ इश्तिहारात हम देख रहे थे, ऐसे क्या कहते हैं, स्ट्रॉन्ग एड्स होते हैं कि लोग जहालत में असर हो जाते हैं। देखिए बिल्कुल होता है, अवेयरनेस नहीं है। दूसरी चीज ये है कि इतनी बड़ी ये मार्केट है, यानी कि आप देखें ना, एक आदमी न्यूज़पेपर में 30,000 रुपए का ऐड लगा रहा है, उसको क्या आपसे हमदर्दी है? मिल रहे हैं उसको, वो आपसे उसको क्या हमदर्दी है कि आपका? तो मसला ये है कि ये इतना बड़ा बिजनेस है कि इससे बड़ा कोई बिजनेस नहीं है, क्योंकि आप 5, 15, 20 आदमी से मिलते हैं, 20,000 रुपए आप रोज कमा रहे हैं, जो कि 6 लाख रुपए महीना मिलता है। पाकिस्तान में कौन सी अच्छी जॉब करे आदमी? हाँ, तो डॉक्टर ईसा हम कैसे डिफरेंशिएट करेंगे कि जी कौन ऑथेंटिक है कौन नहीं है? अच्छा जी, ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे। बहुत सारे सवालात हैं डॉक्टर ईसा से, आप भी अपने सवालात के लिए फ़ोन कीजिए, नंबर एक दफ़ा फिर भाई स्क्रीन पे चला दें और ब्रेक से वापस आइए। ये वक्त है मेरा। क्या आप जादू टोने पर यकीन रखते हैं? अपनी आरा से हमें आगाह करने के लिए SMS करें
YWHM स्पेस अपना मैसेज टाइप करें और भेज दें 8888 पर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक टू ये वक्त है मेरा। आज जी हम बात कर रहे हैं जादू, टोने, बंदिशें, नज़र, इन सब चीज़ों के बारे में। ये एग्जिस्ट करती हैं, ये तो कुरान में प्रूफ है, लेकिन इनसे बचा किस तरह जाए, इनका इलाज किस तरह किया जाए, किस आमिल जो इतने सारे मौजूद हैं हमारे मुआशरे में, क्या वो ऑथेंटिक हैं नहीं हैं, इन सब चीज़ों पर बात करें। डॉक्टर ईसा मौजूद हैं। अच्छा, अब हम आते हैं केस पे। डॉक्टर साहब, आपके साथ जो ये विक्टिम बैठे हैं, इनकी स्टोरी थोड़ी सी मैं सुनना चाहूँगी। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, थोड़ा सा आप प्लीज़ बताइए कि आपके साथ हुआ क्या है? एक्चुअली हुआ ये था कि ये जादू टोने पे जो ये बात चल रही थी, तो इस पे डॉक्टर साहब ने मुझसे कहा कि आप आ जाएं, जो आपके साथ ये केसेस हुए हैं आप हमारे साथ शेयर करें। मैंने कहा क्यों नहीं, ठीक है। मैं बहुत मतलब परेशानी में था। थे, अब नहीं है? अब अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अब सेटल हूँ, अब ठीक ठाक हूँ। तो मैं दुबई में था, 2 दफ़ा गया मैं दुबई। फर्स्ट टाइम मेरी जॉब लग चुकी थी रमादा में, और उसके बाद जब अच्छा, आप एक होटल में काम करते थे? होटल में। ठीक है। फिर मैं वापस आया, शादी हुई मेरी, फिर वापस गया मैं विजिट वीज़े पे। फिर मेरा कुछ नहीं हुआ, यानी कि 3 मंथ्स में गया दोबारा। 3 मंथ्स में मेरा कुछ नहीं बना, कोई जॉब नहीं मिली, कोई काम नहीं मिला, कुछ भी नहीं मिला। अच्छा। फिर मैं वापस आया 1 मंथ, फिर मैंने यहाँ स्ट्रगल की, यहाँ भी कोई ऐसा खास रिस्पॉन्स नहीं मिला। हालांकि इतना एक्सपीरियंस होने के बावजूद फिर मैं गया वापस। मैंने कहा हो सकता है इस दफ़ा कुछ हो जाए। फिर मैं 1 मंथ के लिए गया दुबई, शारजा। फिर वो 1 मंथ जो था वो मैंने पूरा वहाँ गुजार लिया, कुछ नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। फिर वापस आया, फिर कुछ रिलेटिव्स थे, मतलब मेरे ख़ानदान के, कि हो सकता है इस पे कोई बंदिश हुई भी हो। अच्छा, आपने खुद ये नहीं सोचा? दूसरे लोगों ने सजेस्ट किया कि शायद कोई मसला हो इसके साथ, हो सकता है कोई बंदिश हुई भी हो, या किसी ने रिस्क में रुकावट कर दी हो। क्यों कोई करेगा आपकी किसी से कोई दुश्मनी, कोई कॉन्फ्लिक्ट, कोई? वही हसद की बात जो आ जाती है कि हसद की वजह से किसी ने किया हो, या किसी भी और एंगल से रिलेटिव्स में। आपको पता कैसे चला? ये बस लोगों ने सजेस्ट किया कि शायद बंदे... तो मेरे माइंड ने उसको मतलब माना नहीं, लेकिन फिर जब इतना सब कुछ हुआ मेरे साथ, तो फिर मैंने कहा हो सकता है चलो इस दर पे भी जाके देख लेते हैं। अच्छा, नहीं, लेकिन आप कह रहे हैं कि आपको काम नहीं मिला तो आपने ये सोचा, लेकिन वो शायद ये आपने नहीं सोचा कि ये शायद खुदा की तरफ से एक इसमें भी कोई बेहतरी होगी कि जी स्ट्रगल कर रहे हैं, कोई लक की भी बात होती है? नहीं, हाँ, लक मेरे जहन में यही था कि हो सकता है ये खुदा की तरफ से एक इम्तिहान हो, लेकिन जब लोगों ने फोर्स किया तो मैंने लोगों ने फोर्स किया, आप कह रहे हैं? तो मैंने कहा चलो चलते हैं। ये फिर किसी ने बताया, लेकिन एक बार फिर बात काटूंगी, कोई फिजिकली आपके साथ कोई ऐसी चीज हुई जिससे आपको लगा कि जादू हुआ है? कोई बीमारी, कोई कुछ नहीं, कोई और अलामत नहीं? कोई अलामत नहीं। पहले मतलब अप से डाउन टू डाउन होता जा रहा था, बिल्कुल डाउन हो गए। ठीक है। तो फिर फैमिली में थे हमारे, ससुराल में एक हमारे रिलेटिव्स हैं, इंजीनियरिंग है वो, मतलब इंजीनियर है ये। अच्छा, शिपिंग में होते हैं। ठीक है। उनका अपना बिजनेस है, कॉन्ट्रैक्ट्स लेते हैं। उनका भी यही हाल था। अच्छा, उनके साथ भी यही हुआ था? हाँ, कि उनका बिजनेस मतलब काफ़ी उनके बिजनेस हाई था, और एकदम से लो पे आ गए। लो से लो होते गए, और उन्होंने इतना कर्जा लिया, लोगों को देने वाले उसने खुद कर्जे लिए, तो वो भी इस दर की तरफ आए। तो उन्होंने मुझसे कहा कि ये लोग तो जा रहे हैं, एक बाबा होते हैं गडानी साइड पे। गडानी साइड पे, तो वहाँ चलते हैं। मैंने कहा चलो ठीक है चलते हैं, हो सकता है कोई बुजुर्ग होगा, कोई बेहतरी हो जाए, कुरान से कुछ बताएगा, या कोई वजीफा देगा, कोई ऐसे ही कुछ करेगा। तो अब हम लोग वहाँ सुबह 7-8 बजे हम लोग निकल गए, कि वहाँ बहुत रश, मतलब पब्लिक होती है। अच्छा। तो हाँ, बड़े लोग जाते हैं, तो अच्छा, पता नहीं नंबर कब आया हमारा। अब मैं 8 बजे हम लोग वहाँ पहुँच गए। कोई अपॉइंटमेंट नहीं ली थी आपने? कोई अपॉइंटमेंट नहीं, विदाउट अपॉइंटमेंट हम वहाँ पहुँच गए। तो रास्ते में ही थे, तो मैंने पूछा क्या किसी का, आप जिन्होंने हमें बताया था वो हमारे नेबर्स थे, तो मैंने उनसे पूछा कि आपका अफाका हो गया था?
اس سے کہا کہ میرے گردے کا پرابلم تھا, مجھے تعویذ کیا تھا, تو اس نے پیٹ سے تعویذ نکال دیا میرے اسی وقت. تو میں نے شوق, میں نے کہا ہو سکتا ہے اب یہ لیڈی اور وہ ٹھیک ہو گئے تھے, وہ ٹھیک ہو گئے تھے. اچھا, تو پھر آپ نے کہا شاید ہاں, میں نے کہا یہ تو جیتا جاگتا ثبوت مجھے مل گیا, تو انسان ہے وہ تو عمل کر ہی جاتا ہے. پھر ہم لوگ وہاں پہنچے تو بہت رش بھیڑ تھی, وہ انڈر گراؤنڈ ٹائپ کے انہوں نے ایک بنایا ہوا تھا. تھوڑا سا ڈسکرائب کریں منظر ذرا کہ یہ کس طرح کی یہ بناتے ہیں لوگ اپنے. ایک ڈھابا تھا. اچھا, مجھے نہیں لگا, میں تو جب گیا ڈھابا تھا, ڈھابے کے اندر گلیوں میں مطلب انہوں نے ایک راستہ بنایا تھا. اب میں نیچے گیا اور انڈر گراؤنڈ سے تھوڑا سا تھا, وہاں نیچے گیا, 2 کمرے بنے ہوئے تھے, اور 2 کمرے اتنے گندے کہ میں آپ کو آپ ابھی بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں. مطلب اب میں نے کہا یہ بابا کون ہے, بہت رش تھا, بابا ایک تخت پہ بیٹھے ہوئے تھے اور زمین پہ یہ پورا ہجوم بیٹھا ہوا تھا. اب وہ جب میں نے بابا کو دیکھا تو وہ بڑی بڑی مونچھیں تھی اور منہ میں گٹکا تھا ان کے, کوئی داڑھی نہیں تھی, آپ نے کہا کوئی سندھی ٹوپی پہنی ہوئی تھی. میرا تو اس وقت ڈاؤٹ ہوا, میں نے کہا یہ میں کسی غلط جگہ پہ لگتا ہے آ گیا ہوں, لیکن آ گیا ہوں, چلو دیکھ لیتے ہیں. تو اب میں بھی جا کے پھر بابا اٹھ کے گئے کہ وہ کسی کو انہوں نے کہا کہ آپ کے اوپر بہت گہرا تعویذ ہے اسی ہجوم میں سے, تو آپ کو صدقہ دینا پڑے گا بکرے کا. اچھا, اور ادھر ہی دینا پڑے گا, ادھر ہی دینا پڑے گا. اچھا جی, ہمیں کھلا دیں وہ گوشت. اچھا پھر تو اور آپ جائے دوسرے کمرے میں, میں آپ کا تعویذ نکالتا ہوں بکرے کے خون سے. وہ بیچارہ گیا, بکرا لے کے آیا, بکرے کو انہوں نے ذبح کیا اور اس کو ایک تھال میں اس کا خون لیا اور اس کو لٹا دیا. اس کو جب لٹایا تو میں نے کہا جا کے پتہ نہیں پیٹ میں ہاتھ گھسیڑ کے اس کا کوئی نکالتے ہیں کیا, میں ڈر رہا تھا اس وقت. میں نے کہا اس کو لٹا دیا, اس کے پیٹ پہ وہ تال رکھی اور وہ اس میں ہاتھ مارنے لگا بلڈ میں. اب جب آپ بلڈ پہ ہاتھ مارو گے تو وہ آٹومیٹکلی وہ گاڑھا ہو جاتا ہے. تو ایک دوسرا بولا سائیں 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 سائیں, اس نے نکال کے رکھا, بولا یہ رہا تمہارا تعویذ, خود ہی ڈال دیا, خود ہی اس میں ڈال دیا. بولا جاؤ صحیح ہو گئے. وہ اٹھ کے جو ہے نا وہ چلا گیا. اب ایک خاتون بھی بیٹھی ہوئی تھی وہاں پہ, بولا بابا بہت پریشانی ہے. تو میں نے کہا اچھا بہت وہ انہوں نے کہا پریشانی ہے اور گردے کی پرابلم ہے, یہ ہے. پھر جب میرا نمبر آیا تو مجھ سے کہا کہ آپ کو کیا پریشانی ہے, میں نے اپنی پریشانی سٹوری ساری بتا دی. بولا آپ کے اوپر تو بہت گہرا تعویذ ہے, بہت عمل ہوا ہے اس پہ آپ کے اوپر, اور اس کے لیے جو ہے نا آپ کے خلاف بہت سازشیں ہو رہی ہیں. پورا خاندان جو آپ کا ہے وہ آپ کے خلاف ہو گیا. اچھا, میں نے کہا ٹھیک ہے کیا پڑے گا, کہہ رہے وہ میرا آپ کو آدمی بتائے گا. انہوں نے بندے رکھے ہوئے, ایک تعویذ بنایا, بولے اس کو جوتے کے نیچے رکھو, اور باقی اسٹرکچر آپ کو وہ دیں گے. وہ مجھے سائڈ پہ لے گئے, بولے بکرا ذبح ہوگا, صدقہ ہوگا, اور جو ہے نا آپ کو صدقہ دینا پڑے گا, نہیں تو یہ عمل. اچھا, کیا صدقہ دینا پڑے گا؟ بکرے کا. وہ تو آپ نے کر دیا. وہ تو پھر میں نے کروا دیا بکرے کا. تو پھر بولا آپ کے جو ہے نا معاملے اب سولو ہو جائیں گے. اچھا, لیکن آپ نے کہا کہ بہت پیسے آپ کے برباد ہوئے ان سارے چکروں میں, اور کیا انہوں نے مانگا؟ اور یہ کہ مطلب پھر دوسرے بابا کے پاس بھی میں بتایا تھا انہوں نے. اچھا, کیونکہ آپ کا علاج نہیں ہوا اس سے. پھر ایک ہمارے دوسرے نیبرز تھے, انہوں نے کہا کہ یہاں ایک دوسرا بابا ہے, چلے وہاں بھی آپ چلے گئے. وہاں بھی میں چلا گیا. اچھا, وہ کیا تھا, وہ بابے کو اس نے پہلے سے جو میرے نیبر تھے میری سٹوری ان کو بتا دی تھی, ان کو پتا, مجھے پتا تو نہیں تھا. اب میں گیا تو میری سٹوری کھولنا شروع ہو گئے. تو میں نے کہا سر بابا آپ کو کیسے پتا میری اتنی سٹوری؟ کہہ رہے میرے موکلات نے مجھے بتائیں. اچھا بتائیں, اینڈ میں کیا ہوا, آپ کتنے لوگوں کے پاس گئے اس چکر میں؟ یہ 2-3 کے پاس گیا, اس کے بعد میں نے اینڈ کر دیا. مجھے سمجھ آ گئی کہ یہ صرف ایسی ایک فیک ہے, اس سے کچھ حاصل وصول نہیں ہے. جب میں وہاں گیا تو کہ میرے موکلات ہیں, میں فری میں ٹریٹمنٹ کرتا ہوں. اچھا, ڈاکٹر عیسیٰ بہت پیشنٹلی یہ سب کچھ سنتے رہے ہیں, ود اے اسمائل آن ہز فیس, مسکراتے رہے ہیں ساتھ ساتھ. اپنے تاثرات ذرا تھوڑے سے بتائیے کہ یہ جن عاملوں کے پاس گئے, ان پیروں, آپ کے پاس کب پہنچے؟ مجھے تو خیر فون میں ملتا نہیں, انہوں نے کیا جب یہ سب سے گزر کے انہوں نے پھر آپ کو فون کیا, کہیں سے نمبر لیا ہوگا. تو باتیں سن کے مجھے بھی ہنسی آتی ہے. ظاہری بات ہے کہ دیکھو سادے لوگ ہوتے ہیں, وہ اب ایک پڑھا لکھا, کیونکہ انسان اثر لیتا ہے. بالکل, جب اس طرح کی پرابلم ہو کہ آپ کا کوئی حل نہیں نکل رہا ہے, پھر آپ کو کوئی ایڈوائز کرتا ہے کہ بھی آپ جو ہے نا روز ورس ٹو ورس ہو رہے ہیں, تو اس کا مطلب آپ کے اوپر بندش ہے, آپ کے اوپر کچھ ہے. پھر اس طرح کے یہ جو فراڈی ہیں ان کے اوپر میں سمپل سی ان کو کہا فون پر, میں نے کہا یہ قرآن کی آیت ہے, آپ اس کو پڑھو اور پریکٹیکل اسٹرگل کرنا شروع کر دو. ٹھیک ہے. پھر کچھ ٹائم بات ہوئی, حالات الحمدللہ اچھے ہو گئے, کیونکہ جس کو قرآن شفا نہیں دے پھر اس کو کوئی شفا نہیں دیتا. اگریڈ. ایک کال لیتے ہیں اس پوائنٹ پہ, ریلی سوری. شرجیل ہیں کراچی سے. ہیلو, السلام علیکم.
جی وعلیکم السلام، کیسی ہیں عائشہ؟ جی بالکل اللہ کا شکر ٹھیک ٹھاک. شرجیل جی کوئی سوال ہے آپ کا ڈاکٹر عیسیٰ سے؟ کچھ شیئر کریں گے؟ جی شیئر کرنا چاہتا ہوں میں کچھ یہ آپ کے آج کے موضوع کے جادو ٹونے کے حوالے سے. اچھا بتائیے. جی یہ جادو ٹونے کے حوالے سے میرا سمجھے کہ یہ پیغام ہی ہے، میسیج ہے سب کو کہ میرے ساتھ ایک تھوڑی سی ٹریجڈی ہوئی تھی. اچھا ٹریجڈی؟ جی ٹریجڈی ہوئی تھی میرے ساتھ کہ میں اپنے گڈاؤن کی وہ مینٹیننس کروا رہا تھا، تو میرے گڈاؤن سے ہی میرے ہی وہ پتلا ٹائپ کا میرے ہی نام کا میرے گڈاؤن سے نکلا. گراؤنڈ سے؟ جی گراؤنڈ سے. اچھا پھر آپ نے کیا کیا اس کا؟ میں تو بڑا حیران ہوا کہ میں ابھی میرا کون سا ایسا دشمن آ گیا. تو میرے کافی دوستوں نے مشورہ دیا فلاں اس کے بچہ پاس چلے جائیں، اس کے پاس چلے جائیں، تو میں فی الحال ایک بنگالی کے پاس گیا. اچھا جی پھر تو انہوں نے تو مجھے بہت الٹے سیدھے کام بتایا کہ قبرستان میں جا کے یہ کر دے وہ کر دے، تو میرا اس سے دل مطمئن نہیں ہوا. اچھا پھر؟ تو پھر میں نے سمجھے کہ میں خود ہی وہ کیا کہتے ہیں کہ پیر فقیر بن گیا. میں نے خود ہی قرآن پاک کی الحمدللہ ہم مسلمان ہیں تو میں نے اپنے علاج سمجھے خود ہی کیا ہے. خود ہی کیا؟ اچھا اچھا چلیں تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر عیسیٰ، یہ تو ایک بہت اچھی بات ہے. تھینک یو شرجیل. تو لوگ ان جگہوں پر پہنچتے ہیں اور ان میں جو اضافہ ہو رہا ہے اس میں ہمارے ناظرین یا ہم لوگوں کا بڑا حصہ ہے، بہت بڑا حصہ. پروموٹ ہی ہم کر رہے ہیں. ہاں مطلب جب آپ لوگوں کے پاس جاتے ہیں، دیکھیں پہلے تو ڈفرنس آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جب آپ کسی ایسے انسان کے پاس جاتے ہیں جو یہ کہتا ہے کہ جو میں علاج کرتا ہوں قرآن سے کرتا ہوں، ٹھیک ہے. پہلی بات یہ کہ عموماً آپ کے میڈیا پر بھی چلتا رہا ہے کئی ہماری بہنیں عزت سے بھی چلی جاتی ہیں، ٹھیک ہے. اب مجھے ایک بات بتائیں، ایک انسان شرعی ہے، وہ قرآنی علم کرتا ہے، ایک بیوی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ گئی ہے، ٹھیک ہے، ٹریٹمنٹ کے لیے، اور وہ سمجھ بھی رہی ہے روحانی علاج ہو رہا ہے. اچھا وہ ہسبینڈ کو وہیں بٹھایا ہوا ہے اور 3 راہداریوں سے گزر کر وہ بابا اندر ایک اکیلی خاتون کو بلا رہا ہے. اچھا یہ دینی آدمی کیسے ہو سکتا ہے جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے خلاف ہو گیا کام؟ تو دینی آدمی وہ کام کیسے کرے گا؟ تو آپ کے سینس ہونے چاہیے، وہ سینس ہی تو چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اچھا دوسری چیز یہ کہ آپ سے وہ آپ پریشان ہیں، یہ جس طرح ہمارے بھائی نے کہا کہ مالی پریشانی ہے، اوپر سے آپ 7,000 روپے کا بکرا مانگ رہے ہیں. تو جو اوتھینٹک آدمی ہوگا وہ کبھی آپ سے پیسے نہیں لے گا کیونکہ وہ تو اپنا. دیکھیں بات یہ ہے کہ مجھے اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی علم دیا ہے اور میں سبب بنتا ہوں کئی لوگوں کا اور ان کی قرآنی آیات بتا رہا ہوں، اگر ان کا اللہ بھلا کر رہا ہے تو اللہ مجھے چھوڑ دے گا کہ میں ان سے 200 روپے مانگتا رہوں؟ تو دے آر all شاپ کی، مطلب سب دکان والے ہیں. لیکن ڈاکٹر عیسیٰ چلیں یہ تو ہم بات کر رہے ہیں نا عاملوں کی کہ جی obviously ہم بھی جانتے ہیں جو تھوڑا بہت اب سوچ سکتے ہیں کہ جی کون ٹھیک ہے، کون صحیح ہے، کون نہیں ہے. یہ لیکن جو جب جادو کیا جا رہا ہوتا ہے اس کا کیا پروسیجر ہوتا ہے؟ یہ کیسے کیا جاتا ہے؟ اگر یہ لوگ فیک ہیں تو پھر یہ کیسے جادو کر پاتے ہیں لوگوں پہ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جادو تو ایک حقیقت جیسے ہم نے بولا اس میں 90% تو فیک ہوتے ہی ہیں، ٹھیک ہے، جن کا کوئی آپ کے اوپر اثر نہیں ہوتا، کچھ بھی نہیں ہوتا. میں ویسے ناظرین سے کہوں گا یہ کریں نا ایسا، لیکن اگر آپ ایک کوئی وہ بکرے کی سری لے لیں اور اس کے اوپر آپ 2-3 انڈے توڑیں، تھوڑی سی دال رکھیں اور بچے کو بولیں کہ سارے مارکر کالے پیلے اس پہ پھیر دے، 2-4 سوئیاں لگا کے آپ کسی کے گھر کے دروازے پہ رکھ دو، آدھے گھنٹے کے بعد آپ تماشا دیکھو، سارے گھر والے پریشان رہیں گے، بولیں گے دیکھیں ہمارے پر جادو تھا. اندر سے آواز بھی آئے گی کہ میں نے کہا تھا نا رضیہ باجی کہ رات کو میں نے بھی سائے دیکھے تھے. اچھا پھر جس نے رکھا ہے وہ کسی بزرگ کو لے آئے مارکیٹ سے جو آتے ہیں، تو وہ کہے گا کہ یہ تو بہت بڑا عمل ہے، مجھے 40 دن کا چلہ کاٹنا پڑے گا. آپ کو جھوٹ پتہ چل جائے گا. ایک تو اس عالم کا پتہ چلا اور دوسرا گھر والوں کی کیفیت، کیونکہ ایمان کمزور ہے. اگر آپ اس طرح کی چیزیں رکھتے ہیں تو آپ اللہ کے اوپر فیتھ تو کریں کہ میرا اللہ ہے، مجھے کرنا کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری ٹریٹمنٹ بتائی ہے اس کی، قرآن میں آیات موجود ہیں اس کی، کیا ضرورت ہے ہمیں بھٹکنے کی؟ لیکن جو اصل میں واقعی بندشیں کر رہے ہوتے ہیں یا جادو کر لیتے ہیں لوگوں کے اوپر اس طرح کے لوگ، یہ کیسے کیا جاتا ہے؟ مطلب یہ کیسے لوگ یہ پروسیجرز، یہ جو قبرستانوں میں جایا جا رہا ہے اور یہ جو ساری چیزیں ہو رہی ہیں ان میں کتنا ٹروتھ ہے؟ نہیں یہ ایک حقیقت ہے. دیکھیں میں نے کہا نا کہ جنات میں سے ایک گروہ ایسا ہوتا ہے جو جتنی غلاظت ایک انسان کر سکتا ہے، قبرستان میں بیٹھنا یا کچھ خون سے قرآنی آیات لکھنا یا کچھ ایسی حرکتیں جو واش روم اور پتلوں میں سوئیاں ڈالنا، اس لیے تھوڑی سی کلیئر نہیں کر رہا ہوں کہ کوئی چیز اس کو نیگیٹو اٹھا کر کرنا نہ شروع کر دے. وہ سارے نیگیٹو جب عمل ہوتے ہیں
تو ان میں سے کچھ جن ان سے کنیکٹڈ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اور سارا پھر علم جو یہ نیگیٹو چلتا ہے تھرو ان کے چلتا ہے. اچھا, تو آپ کہہ رہے ہیں جنات کے تھرو سارا جادو ہو رہا ہے. موکل کیا ہوتے ہیں؟ یہ ہمارے لوگوں میں ایک بڑا عجیب سا ہے کہ جی ہمارے پاس موکل ہوتے ہیں, بڑا لوگوں کو مزہ آتا ہے بڑا, حالانکہ کوئی نہیں ہوتا. دیکھیں بات یہ ہے کہ ملائکہ ہیں اور جنات ہیں. قرآن ایک پہلے کہتا ہے یا ایھا الناس, ایک انسان ہے, پھر اسی کو قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا, پتہ چلا انسان بھی ہے, ایمان والا بھی ہے, پھر کہتا ہے کہ یہ متقی ہے, پھر یہ کہتا ہے کہ مومنون ہے. انسان ہے کہ اس کے مراتب بدل رہے ہیں. جنات میں سے جو پرہیزگار ہوتے ہیں دے کال موکل, موکل وہ غلط کام کیسے کرے گا؟ یہ لوگ کیونکہ امپریشن ڈالنے کے لیے کہ جی میرے پاس موکل ہے, میرے جنات کنٹرول میں ہیں. نہ تو جنوں کے پاس کوئی علم ہوتا ہے غیب کا, یاد رکھیے گا, یہ لوگ ہوتا ہے بولتے ہیں کہ جی ہم آپ کو پتا کر کے دیں گے. میں نے تو ایسا دیکھا ہے پاکستان میں بیٹھا ہوا لنڈن والوں کو بتا رہا ہوتا ہے. لیکن آپ نے کہا جادو جنات کے تھرو ہو رہا ہوتا ہے, تو پھر کیسے ہو رہا ہوتا ہے؟ نہیں, میں نے وہی کہا نا کہ وہ جو بد اس میں سے برے ہوتے ہیں, جو بیڈ ہوتے ہیں وہ, اور پھر ان کے جو منترز ہوتے ہیں, یہ جب دونوں ملاپ کرتے ہیں اس کے بعد یہ چیزیں ایکٹیو کرتے ہیں. اور جادو برحق ہے, مطلب اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ 99% فیک ہوتا ہے. اس پوائنٹ پہ ایک بریک لینی بہت ضروری پڑ گئی ہے. بریک لیجئے, یہ وقت ہے میرا, واپس آئیے اور یہیں سے گفتگو کو ہم کنٹینیو کریں گے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تعویذ گنڈوں میں لوگوں کی مشکلات کا حل پوشیدہ ہے؟ اپنی آرا سے ہمیں آگاہ کرنے کے لیے SMS کریں YWHM اسپیس, اپنا میسج ٹائپ کریں اور بھیج دیں 8888 پر. ناظرین, بات ہو رہی ہے جادو, کالا جادو, بندشیں اور نظر اور ان ساری چیزوں پہ. ڈاکٹر صاحب نے ہمیں بہت ساری انفارمیشن ابھی تک تو دی ہے. ایک چھوٹا سا سوال کروں گی اور پھر میں جاؤں گی ردا کی طرف. ڈاکٹر صاحب جو لاہور میں موجود ہیں, مریم آفتاب کے ساتھ, جو لاہور کے ہمارے جو ناظرین ہیں وہ تو بہت اچھی طرح واقف ہوں گے. مریم آفتاب از اے ٹیرو کارڈ ریڈر, بہت فیمس ہیں, بہت سالوں سے پریکٹس کر رہی ہیں, بہت ان کا نام ہے. بٹ ان کی طرف جانے سے پہلے ایک چھوٹا سا سوال ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں, جادو اور کالا جادو یہ دو فرق چیزیں ہیں, کیا فرق ہے ان میں یا ان کا کنیکشن؟ ہاں, مطلب کالا جادو اس کو کہتے ہیں جو بہت زیادہ افیکٹڈ ہوتا ہے, اچھا, اور اس کے طریقہ کار جو ہے وہ جو اپناتے ہیں وہ انتہائی درجے کے جو نجاست, یعنی کہ کہہ لیں کہ انتہائی درجے کے جو خراب, یعنی کہ اس کے اثرات فزیکلی بھی ڈیمیج کر رہے ہیں, فزیکلی بھی ڈیمیج کرتے ہیں اور آپ کو ویسے بھی فائنینشلی بھی ڈیمیج کرتے ہیں. اچھا, فزیکلی یعنی کہ بیماری کی صورت میں آپ سوکھنا شروع کر دیں گے اس کو, لوگ جو ہے نا زیادہ جلدی اس کو پکڑ نہیں پاتے. اچھا, کیونکہ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, ڈاکٹر کہیں گے آپ کی کوئی بیماری نہیں ہے, لیکن بندہ بندے کی بالکل وہ ویک ہوتا جا رہا ہے. اس کی بہت ساری اور علامات ہیں, اور انشاءاللہ ٹریٹمنٹ بھی قرآنی بتائیں گے جب لوگوں کو. علامات کے بارے میں ہم بعد میں ایکچولی بات کریں گے. اچھا, اور جادو کیا ہے؟ دیکھیں جادو تو ایک ہی چیز ہے. جادو ایک جس کو آپ نے کہا کالا علم, وہ بھی جادو ہے, اور جو جادو صرف جادو میجک, ہاں صرف میجک, لیکن اس میں ایک انتہا درجے کا ہوتا ہے جس کی عملیات کرنے میں تھوڑا سا ڈیفرنس ہوتا ہے, وہ پکڑا کم جاتا ہے اور افیکٹڈ جلدی ہوتا ہے, اور اس کا توڑ بہت مشکل ہوتا ہے. ایک زہر ہوتا ہے جو آپ کو سلو مارتا ہے, ایک زہر ہوتا ہے جو آپ کو فوراً مار دیتا ہے. یہ فرق ہوتا ہے جادو اور کالے جادو میں, ہے تو دونوں جادو. بالکل. اچھا, ساری علامات پہ ابھی بات کریں گے آگے شو میں. ناظرین ابھی چلتے ہیں لاہور ردا کی طرف, اور ردا موجود ہے مریم آفتاب کے ساتھ. جی ردا, السلام علیکم. السلام علیکم عائشہ, کیا حال ہے آپ کا؟ بالکل ٹھیک ٹھاک ردا. جی مریم کہاں ہے؟ جی
جی مریم یہ بالکل میرے ساتھ ہیں. اب ویسے تو جیسے آپ نے بالکل انٹروڈیوس کیا کہ پاپولرلی شی از نون ایز اے ٹیرو کارڈ ریڈر, بہت مشہور ہیں, بہت فیمس ہیں. آئی تھنک لاہور کی آڈینس تو سب ان کے نام سے واقف ہوگی. اس کے علاوہ ہیلر ہیں, ان کا ایک ہیلنگ سینٹر ہے جہاں پہ جیسے کہ پہلے بات ہو رہی تھی شو میں کہ ضروری نہیں کہ جب لوگ کلیم کریں کہ جادو ہے, بلیو آف کورس بہت سارے لوگ کرتے ہیں ہماری سوسائٹی میں ان چیزوں میں, لیکن کئی دفعہ ان کا ایک اور پہلو بھی ہوتا ہے جو ایک ہیلنگ سے, تھراپی سے جو ہے وہ ٹھیک بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو مریم جیسے کہ آپ سن رہی تھی ہماری کانورسیشن شو میں پہلے بھی عائشہ کی, تو کیا آپ جادو میں بلیو کرتی ہیں؟ سب سے پہلے تو میں جادو میں بالکل بلیو کرتی ہوں. اور آپ کس طرح سے ڈیفائن کریں گی کہ جادو ہوتا کیا ہے؟ دیکھیں جی بات یہ ہے کہ سنس میری سائیکالوجی کی بیک گراؤنڈ ہے اور ٹیرو کارڈز میں ایکسیڈنٹلی گئی تھی. اب شروع میں آپ دیکھیں کہ یہاں پہ مینٹل النیسز کے بارے میں بہت کم لوگوں کو پتہ ہے. اب کسی اسکیزوفرینیا ہو جائے تو ان کو ہلوسینیشنز شروع ہو جاتی ہیں, اینڈ سنس فیملی ممبرس کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہ ہلوسینیشنز ہو رہی ہیں تو وہ سمجھتے ہیں جیسے موکلات یا جنات نے ان پہ افیکٹ کر دیا ہے. تو فرسٹ آف آل ڈائگنوسس از ویری امپورٹنٹ کہ کیا یہ کوئی, کیونکہ اکثر لوگ جو پریشان ہو کے بچوں کے لیے آتے ہیں وہ یوزلی مینٹل ہیلتھ کا شکار ہوتے ہیں. جیسے ابھی شو میں انہوں نے پہلے کہا, اور کئی ایسی کیٹیگریز ہوتی ہیں جن لڑکیوں کی شادیاں نہیں ہو رہی ہوتی, بالکل, جن کی ہمارا سوسائٹی کا سسٹم ایسے ہو گیا ہے کہ کئی جو اپر کرسٹ ہے وہ تو خود اپنے لیے چوز کر لیتے ہیں, اور جو نہیں چوز کرتے ان کو رشتے والے پاگل کر دیتے ہیں. ایک وہ والی کیٹیگری ہے. آئی تھنک ایک بہت کامن مسئلہ ہے جس کی وجہ سے لوگ جاتے ہیں لوگوں کے پاس. سو فرسٹ آف آل ڈائگنوسس دیٹ ویدر اٹ از جادو, اینڈ آئی آلسو اسٹرانگلی بلیو جادو سے زیادہ نظر جو ہوتی ہے, نظر از ہماری سوسائٹی میں بہت زیادہ ایک کامن چیز ہوتی ہے. بہت لوگ بلیو کرتے ہیں, اور نظر یہ نہیں ہے کہ آپ ڈیلیبریٹلی لگا رہے ہیں. کئی لوگوں میں اتنی انوی ہوتی ہے اور اتنی حسد ہوتی ہے کہ ان کی نظر اچھی یا بری دونوں لگ جاتے ہیں. تو ہمارے یہ جو سینٹر ہے اس میں سب سے پہلے جو کامنلی ہم بتاتے ہیں وہ اورا کلینزنگ اس کو کہتے ہیں. اچھا. اور وہ سورہ کوثر کے ساتھ سکھاتے ہیں. اورا یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ ویسٹ میں بھی جائیں تو اورا 7 لیئرز ہوتی ہیں اور ان کے کیمراز بھی ہوتے ہیں جو ان کی فوٹوگرافس لے سکتے ہیں. اچھا اچھا. سو اس کی یہ آپ ایکسپلین کریے ذرا سا ہمیں ایزی ٹرم میں. یہ ایزی ٹرم میں یہ ہے جی کہ نظر آپ کو لگ گئی, میں نے کارڈز دیکھے اور میں نے کہا آپ کی نظر لگ گئی, ٹھیک ہے. اس میں آپ کے صدقات بھی کاؤنٹ کرتے ہیں اور آپ اپنے اورا کو ارد گرد کیسے پروٹیکٹ کرتے ہیں, تاکہ اگر آپ کہیں جائیں اور آپ کو لگے کہ کوئی آپ سے جیلس ہے تو آپ اس کی پروٹیکشن میں رہیں. میں نے تو اسپیشلی ایک CD اللہ کے ناموں کی بنائی ہوئی ہے, and I believe کہ اللہ کے نام اور اسم اعظم کے ساتھ ہم اورا کلینزنگ بہت زیادہ کرتے ہیں. لیکن اسم اعظم اگر آپ ہمارے ناظرین کو وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے ناموں کے ساتھ جو عدد خدا کے 99 نیمز کو ہوتا ہے ان کو اتنی دفعہ ریپیٹ کرنا ہوتا ہے. اچھا اچھا. بٹ اٹس ویری سیڈ کہ نظر کی پرابلم ہمارے ہاں بہت زیادہ کامن. اچھا, آپ نے کہا کہ آپ بلیو کرتی ہیں کہ جادو ہے, لیکن اس ساتھ ساتھ آپ نے یہ بھی کہا کہ ڈائگنوسس بہت ضروری ہے. کئی دفعے اور ایشوز ہوتے ہیں جن کو آپ فرق طریقے سے ٹریٹ کر سکتے ہیں. تو جادو اگر ہے تو جادو کس قسم کا ہے, آپ اس کو کس طرح سے, مطلب آپ کیا اس کی ٹریٹمنٹ سمجھتی ہیں جو ہم لوگوں کے پاس دیکھیں جو ابھی انہوں نے پہلے بات کی کہ سورہ بقر یعنی کہ قرآنک چیز ہی ان کا ٹریٹمنٹ, انہوں نے بالکل صحیح بات کی ہے, اور اس کا ٹریٹمنٹ اسی طرح ہونا چاہیے. اور کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ کئی لوگ بہت زیادہ ڈس اپوائنٹڈ ہو جاتے ہیں کہ کئی دفعہ جب وہ بہت پڑھتے ہیں اور ان کے مسئلوں کا حل نہیں ہوتا. اچھا. فار انسٹنس کئی دفعہ کئی لڑکیاں آئی ہیں جن کو یا ودودو یا لطیفو ایک عام نام ہے, تو آپ ان کو پڑھنے کے لیے, تو جب ان کا ایک جہاں انٹرسٹ ہوتا ہے وہاں وہ چیز پوری نہیں ہوتی تو تھوڑی سی ڈسٹربڈ ہو جاتی ہیں. اور بہت دفعہ ہوا ہے کہ ان کے لیے کچھ وقت کے بعد اچھا ہو گیا ہے. اچھا, مطلب جس کے لیے وہ کر رہی تھی اس سے بہتر چیز ان کو مل گئی. اچھا, آئی ایم سوری میں انٹرپٹ کروں گی اس پوائنٹ پہ. ہمارے ساتھ ڈاکٹر عیسیٰ بھی موجود ہیں. آپ دونوں کا کبھی آپس میں انٹریکشن ہوا؟ مریم, ڈاکٹر عیسیٰ. نہیں. اچھا. آپ لوگ شو تو سن رہے ہوں گے, ہم بھی انہی ساری چیزوں پہ ابھی ہم پہ اور علاج پہ نہیں آئے تھے. تو ڈاکٹر عیسیٰ میں صرف آپ سے کہنا چاہوں گی کہ مریم جو کہہ رہی ہیں کہ جی کچھ چیزیں پڑھنے کو دی جاتی ہیں, اس سے آپ کتنا اتفاق کر رہے ہیں؟ دیکھیں انہوں نے جو ایک بات کہی نظر کی, یہ بہت اچھی بات ہے, اور جو انہوں نے کی کہ نظر لگتی ہے. ایک تو
ہر آدمی کی لگتی ہے, ایون ماں باپ بہن, لیکن حسد کرنے والی کی تو لگتی ہے, یہی ہم ڈسکس کر رہے تھے, مطلب وہ 99.9% لگتی ہے. اچھا, ٹریٹمنٹ کسی بھی چیز کی سوائے قرآن کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اچھا, یا میں اس میں بڑا کلیئر بتا دوں, ہمارے یہاں لوگوں کو نالج نہیں ہوتی, وہ بیچارے, اور سیکنڈ پتہ ہونا چاہیے, مطلب ایک تو آپ کو پتہ چل گیا کہ آپ کے اوپر کوئی مسئلہ ہے, اور سیکنڈ یہ ہونا چاہیے کہ پڑھائی کون سی آپ کریں گے. کیونکہ عموماً ہوتا یہ ہے کہ بیماری کے معاملے میں لوگ یہ غلطی نہیں کرتے ہیں کہ اگر ان کو نزلہ ہے تو وہ میڈیکل اسٹور پر جا کر ساری دوائیں اپنے گھر نہیں لاتے کہ کینسر کی بھی کھا لوں, اس کی بھی کھا لوں, تو پھر آخر میں آپ تنگ ہو جائیں گے. تو پڑھائی کے معاملے میں بھی وہ پڑھائی کریں جو اس بیماری کو یا اس عمل کو ختم کرنے کے لیے ہو. ہمارے معاشرے میں یہ ہوتا ہے کہ کسی نے کچھ دے دیا, کسی نے کچھ دے دیا, اب وہ ساری چیزیں کھا رہے ہوتے ہیں. اب جب ان کے اوپر وہ اثرات نہیں ہوتے تو بیسیکلی وہ عقیدہ ویسے ہی کمزور ہو جاتا ہے کہ میں تو اتنا پڑھ چکا ہوں, میں اتنی چیزیں پڑھ, مجھے تو کچھ نہیں ہوتا. تو ہوتا یہ ہے کہ کم سے کم جو اتھینٹک لوگ ہوتے ہیں اور آپ کی سراؤنڈنگ میں ہوتے ہیں, بلیو کریں, اس کے لیے کوئی بڑے عامل کامل گدی نشین کے پاس جانے کی ضرورت نہیں. آپ کے پاس مسجد کے پیش امام ہوتے ہیں, آپ کے پاس جو قرآنی تعلیم رکھتے ہیں, کیونکہ جتنا ان کے پاس علم ہوتا ہے, قرآنی آیات وہی ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں, جو حدیث میں, تو مطلب اس کے لیے کوئی بڑی لیکن ہم ان کے پاس جاتے نہیں. بالکل. مریم, آپ کتنا اس سے اگری کر رہی ہیں جو ڈاکٹر عیسیٰ باتیں کر رہے ہیں؟ میں ان سے بالکل 100% اگری کر رہی ہوں. اور میرا یہ ہے کہ کیونکہ ہمارے پاس کیونکہ کلینک ہے تو اس میں یا قدوسو جن لوگوں کو انزائٹی ہوتی ہے اور جو فیل کرتے ہیں کہ ہمیں انزائٹی ہو رہی ہے, تو میں نے ایک اللہ کے ناموں کی سی ڈی بنائی ہوئی ہے جو میں نے ویسٹ میں بھی بھیجی ہے, وہ انگلش میں ہے, اور اس میں مراقبہ سٹائل میں ہم نے یہ ورد کروایا ہوا ہے کہ ہاؤ ٹو گیٹ ریڈ آف انزائٹی. اس کے بعد یا سلاموں, ضروری نہیں کہ ہیلتھ میں آپ کو جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ ورسٹ چیز ہو جائے. کئی دفعہ ہمیں صبح اٹھ کے تھکن محسوس ہوتی ہے, ہم لوگ فریش نہیں اٹھتے, تو اس سی ڈی کے اندر ہم نے وہ ٹیکنیکس بھی یوز کی ہوئی ہیں وچ آر پازیٹیو تھنکنگ, اور وہ یا سلاموں کو چینٹ کر کے آتی ہیں. اور اس سے میں یہ بتا دوں کہ برکلے میں جب ہم ایک سیمینار کر رہے تھے تو اس سی ڈی سے ایک عورت مسلمان ہوئی تھی, اور اس نے اپنا مسلمان نام عائشہ رکھا تھا, اور اس کے بعد ادھر اس نے صوفیزم کی کلاسز لی تھیں. اور میں گارنٹی کرتی ہوں کہ جس کو انسومیا کی پرابلم ہے اور جو سمجھتا ہے کہ میرے پہ کوئی دم ہو گیا ہے یا اس کو نظر لگی ہوئی ہے, تو وہ اس سی ڈی کو سنیں, تو وہ 22 منٹس کی ہے, 22 ڈیز سنیں, وہ اتنی اس میں ہیلنگ آتی ہے کہ وہ 11th ڈے پہ اس کو نیند آنی شروع ہو جائے گی. اس میں 5-6 اللہ کے نام. اچھا مریم, I'm sorry, اس پوائنٹ پہ ہمیں بریک لینی بہت ضروری ہے. بریک سے واپس آئیں گے اور انہی دونوں سے ہم بات کرتے رہیں گے. آپ ویورز بریک لیجئے, بہت ساری کالز آپ کی آ رہی ہیں, بریک کے بعد ہم کال بھی لیں گے. نمبر ایک دفعہ پھر بتا دوں, 02132270861 سے لے کے 66 تک ہمیں کال کریں. بریک پہ جائیے اور جو سوال آپ کو ہمارے اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے, پلیز اس کے جواب کے لیے 8888 پر SMS کریں. بریک لیجئے, یہ وقت ہے میرا. آپ کے نزدیک جعلی پیر فقیر زیادہ قصوروار ہیں یا ان کے پاس جانے والے؟ اپنی آرا سے ہمیں آگاہ کرنے کے لیے SMS کریں YWHM اسپیس, اپنا میسج ٹائپ کریں اور بھیج دیں 8888 پر.